واڑے چھوکرا وا سائیں ڈسو چھوکرے کے ڈسو واڑے وا دوستو ہی لاوتی ہر میلے میں ہوندوا پر ان لاوتی کے انڈین میلا فلم میں مکڈے کو نٹھو دوستو ساون فقیر جے میلے جی اجائے آخری دمال اے ہی خوبصورت لماتان اسی سگو تھا ہل پنل واڑے چاچا واڑے وا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ساتھیو چالا ٹھیک ہے تبھی صحیح ہے اج جو علاقہ ان سٹارٹ جی دوستو اج ایک دفعہ بہر ونجی رہا ہوں ساون فقی جے میلے تے ماشاءاللہ موسم صفا سوانو لگو پیو خوبصورت لگو پیو تھدو پیارو موسم میں سفر کرنے جو مزو بھی ہوا تا اسا پنجے گوٹھا نکری چکا ہیں باقی روڈ رستہ خراب ہیں باقی امید ہے مکھے ہی تاں کے جو ولاگ پسند ایندو اگر پسند ہے لائک کجو کمنٹ کجو باقی شیئر کرو نہ کر تائیں مرضی ہے لیٹس گو دوستو اج مکھے موٹر سائیکل دھوکو دینو چو تو مکھے جتری تکڑ ہوئی جتری جلدی اتری مکھے دیر تھی مچو اج بھلن ڈگن گھوڑن جی ویڈیو شوٹ کندا سی جترو جلدی تھی سکے پر اج وری اتری اسا کے دیر تھی ہوئی خیر ان ٹائم ویٹھو ہیں ڈندے شہر میں گاڑی ٹھارائے پو سفر جو آغاز کروں تا جی ویورز اسا پنجی منزل دے ان قریب پہنچن وارا ایو ساون فقیر میلو بس ان سٹاپ کا پو 10 منٹ جو فاصلو پو اسا پہنچدا سی میلے تے سائیں ہانا اسا جگہ پنجی گاڑی پارکنگ میں بیاری چھڈی موٹر سائیکل ہان ہلا سی میلے تے اے اوتے گھمدا سی پھندا سی انجوائے کندا سی لیٹس گو ماشاءاللہ سائیں سندھ جے مختلف علاقن شہرن ما آیل جے سی گھوڑا دسی سگو تھا ہتے مقابلہ جاری ہیں پرے پرے کھا ہتے دوست آیل ہیں ہتے سوٹ نائیں جیو جیو چکے رکھ چاچا واڑے وا واڑے وا غلام سے اے سبھارو تا موجیو بجا بھی ہے نمال بل پچ ہمار پچ ہمار واہ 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 دوستیا واہ دوستیا ہاں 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 صحیح ہے صحیح ہے دس تا ملے تے کھڑی ہے صحیح ہے ہمارا سیدی سیدی اے مگر گھوڑو گھوڑو گئیو گھوڑو گھوڑو گئیو اے سیدی اے مگر کامو کامو گھوڑو والے پوری لے ہاں آر پیٹر گھوڑو والے پوری لے حالی کری گئیو آر پیٹر آر پیٹر Thank you.
دوستو ملاکڑو ختم تھن کا پو ہان اچھی چکا ہوں ٹھٹرن والے پاسے سرکار والے پاسے ہتے دسی سگو تا کافی رش لگی پئی ہے شام جو بہترین نظارو سائیں اساں شوکت کوسے جا وڈا تھورائتا ہوں جی اساں کے قرب دینو عزت دینی اللہ کرے خوش جو پیارا اساں کشمش کھائندا سیں تے مٹھائی تھوڑا ریسٹ کریں یار ویڈیو شوٹ کرے کرے تھکجی پیا سیں ہانے تے بیٹھا ہوں ریلیکس تھیوں تو اگتے ہلوں دا دوستو کھوڑ سارو میلو گھومیو سیں انجوائے کیو سیں ہاں آئے مجھے واپسی تاں کہ ملاکڑا اگر مکمل ڈسنا ہے تو مجھے یوٹیوب چینل وزٹ کرنا فرحان پردیس ولاگ ان تے مکمل ملاکڑا کھوڑن جی ڈوڑ اپلوڈ کئی ویندی یہ شارٹ ولاگ ہو امید ہے تاں کے پسند آیا ہوں ہاں ماتلی شہر میں ہوٹل چائے چسکو وٹوں پوجی واپسی باقی امید ہے تاکہ ویڈیو پسند آیا ہوں یہ شارٹ ویڈیو ہو ویڈیو ڈسن لائن مجھے یوٹیوب چینل وزٹ کرنا فرحان پردیسی ولاگس موقع دینا اجازت اللہ حافظ